أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ربنا يسر لنا أمورنا كلها وأتمم لنا بالخير وتقبل منا فإنك خير المتقبلين آمين يا رب العالمين معزز حاضرین اور محترم خواتین تم اللہ کے نام سے اس سال کی نماز تراویح کے ساتھ دورہ ترجمہ قرآن کا آغاز کر رہے ہیں اس سے پہلے میں عرض کر چکا ہوں کہ اب میری عمر بھی کافی ہو چکی ہے قمری حساب سے 68 برس مکمل ہو چکے ہیں اور مختلف قسم کے عوارض بھی مجھے لاحق ہیں اور بہت سے احباب نے اور رفقا نے مشورہ دیا تھا کہ میں اتنا بڑا بوجھ اپنے ذمے نہ لوں لیکن میں نے خالصتاً توکلاً علی اللہ اس کی ہمت کی اس کا ارادہ کیا اس کے لیے اہتمام بھی خصوصاً ہوا ہے مجھے اندازہ ہے کہ اب میرے خیالات کی جو رو ہے وہ اب اتنی تیز نہیں ہے جتنی کبھی ہوا کرتی تھی کراس ریفرنسز بھی جو ہیں قرآن حکیم کے وہ اتنے مستحضر نہیں ہیں جتنے کبھی ہوتے تھے بلکہ واقعہ یہ ہے کہ میری زبان بھی بعض اوقات لڑکھڑاتی ہے اس لیے کہ مجھے جو ادویات استعمال کرنی پڑتی ہیں ان کا اعصاب پر بھی اثر ہوتا ہے اور جو ہمارے اعضائے رئیسہ ہیں ان پر بھی اثر ہوتا ہے بہرحال ان سب کے علی رغم اللہ کا نام لے کر آغاز کر رہے ہیں میری انتہائی نگارش یہی ہے تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں ابھی میں نے سورہ فاتحہ کی تلاوت کی اور آپ نے سماعت فرمائی یہ سورہ مبارکہ مصحف کے اعتبار سے تو پہلی سورت ہے ہی سب کو معلوم ہے لیکن یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ یہ نزول کے اعتبار سے بھی سب سے پہلی مکمل سورت جو حضور پر نازل ہوئی وہ یہی ہے اس سے قبل متفرق آیات نازل ہوئی 5 آیتیں سورہ علق کے آغاز میں کچھ آیتیں سورہ قلم یا سورہ نون کے آغاز میں کچھ آیتیں سورہ مزمل کی ابتدا کی کچھ آیتیں سورہ مدثر کے آغاز کی 5ویں وحی تقریباً اس پر اجماع ہے کہ یہ سورۃ الفاتحہ کی ہے اور یہ مکمل سورت ہے جو حضور پر نازل ہوئی سورۃ الفاتحہ کے معنی ہوئے افتتاحی سورت فتح یفتح کے معنی ہے کھولنا مفتاح کنجی کو کہتے ہیں چابی کو تو یہ اوپننگ سورہ آف دی قرآن قرآن حکیم کی افتتاحی سورت ویسے جیسا کہ میں تعارف قرآن کے ضمن میں عرض کر چکا ہوں عربوں کا یہ مزاج تھا کہ جس چیز سے انہیں خصوصی محبت ہوتی تھی اس کے بہت سے نام رکھتے تھے اس کے بھی بہت سے نام ہیں سورۃ الفاتحہ سب سے عام ہے لیکن الکافیہ الشافیہ ام القرآن اساس القرآن کم سے کم یہ 4 نام تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر مسلمان کو مزید معلوم ہونے چاہیے اور بھی بہت سے نام اس سورہ مبارکہ کی بالاتفاق بالاجماع 7 آیتیں ہیں اگرچہ ان کی ترتیب میں کچھ اختلاف ہے ایک رائے یہ رائے امام شافعی کی بھی ہے اور بصرہ کے جو قراء تھے ان کی بھی ہے کہ آیت بسم اللہ بھی سورہ فاتحہ میں شامل ہے اس کا جز ہے وہ اس کو شامل کر کے پھر 7 آیتیں بناتے ہیں
تو آخری جنہیں ہم دو آیتیں سمجھتے ہیں، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، وہ ان کے نزدیک ایک آیت ہے. تو گویا کہ نتیجہ یہ نکلا کہ آیتوں کی تعداد ساتھ ہی رہتی ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا موقف اور کوفے کے جو قراء تھے ان کا بھی موقف یہ ہے کہ آیت بسم اللہ نہ سورہ فاتحہ کا جز ہے نہ کسی اور سورت کا جز ہے، سوائے ایک مقام پر جہاں حضرت سلیمان علیہ السلام کا خط جو ہے نقل ہوا ہے، جنہوں نے ملکہ سبا کو لکھا تھا انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو قرآن کے متن میں صرف اسی جگہ پر یہ آیت شامل سمجھتے ہیں، باقی یہ صرف علامت کے طور پر کہ یہاں سے ایک نئی سورت شروع ہو رہی ہے درج کی گئی ہے. اس سورہ مبارکہ کو الصلاح قرار دیا گیا ایک حدیث میں، اس کا جو اسلوب ہے وہ دعا کا ہے، اور دعا کے ساتھ اس کی جو مناسبت ہے اور پھر اسی کی وجہ سے ہماری نماز کا یہ جزو لا ینفق بنا دیا گیا، بلکہ ایک حدیث جو میں آپ کو سناؤں گا اس میں اسی کو نماز قرار دیا گیا، الصلاح یہی ہے. ویسے وہ حدیث مبارک موجود ہے، من لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، جو شخص سورہ فاتحہ کی تلاوت نہیں کرتا اس کی کوئی نماز نہیں. اس کے حوالے سے بھی ہمارے ہاں دو مسلک ہیں، ذکر صرف اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ کے علم میں ہو، ان میں کوئی بنیادی فرق نہیں ہے. کسی بھی ایک رائے کا انسان قائل اور حامل ہو سکتا ہے بغیر اس کے کہ دوسرے کو بالکل غلط قرار دے، بلکہ یہ کہ اس کے لیے بھی گنجائش اپنے ذہن میں اور اپنے دل میں رکھے. تو ایک رائے یہ ہے کہ یہ کیا عرض کر رہا تھا، کوئی بھول گیا ہوں، جی، اور دوسری آیت یہ ہے کہ اس کا حصہ نہیں ہے. اسی اعتبار سے یہ کہ یہ سورہ مبارکہ نماز میں پڑھی جانی ضروری ہے، لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب. البتہ یہ اختلاف ہے، یہ بات جو میں ذکر کر رہا تھا جو ذہن سے نکل گئی، کہ آیا مقتدی جو ہے امام کے پیچھے کھڑا ہو کر جب نماز پڑھ رہا ہو تو کیا اس صورت میں بھی اس کے لیے لازم ہے کہ سورہ فاتحہ پڑھے؟ اس میں دو رائے ہو گئی، بلکہ تین. ایک رائے انتہائی ہے اور وہ فقہ حنفی کی طرف منسوب ہے کہ اگر آپ امام کے پیچھے مقتدی کی حیثیت سے نماز پڑھ رہے تو کسی بھی رکعت میں آپ سورہ فاتحہ نہیں پڑھیں گے. ایک دوسری بالکل برعکس رائے ہے، وہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی ہے کہ ہر حالت میں چاہے امام جہری رکعت پڑھا رہا ہو جس میں وہ بلند آواز سے سورہ فاتحہ پڑھ رہا ہو اور چاہے وہ سری رکعت ہو، ہر حالت میں مقتدی کو بھی پڑھنی ہے. ایک تیسری رائے بین بین ہے، وہ امام مالک کی ہے رحمۃ اللہ علیہ، کہ جو سری رکعت ہے جس میں کہ امام بھی خاموشی سے پڑھ رہا ہے مقتدیوں کو بھی پڑھنی چاہیے، جو جہری رکعت ہے جس میں کہ امام بلند آواز سے پڑھ رہا ہے اس میں مقتدیوں کو خاموش رہ کر پوری توجہ جو ہے سننے پر صرف کر دینی چاہیے. اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا، جب قرآن پڑھا جا رہا ہو تو پوری توجہ اس کے پڑھنے پر مرکوز کر دو اور خود خاموش رہو. میرے اپنی رائے میں یہ تیسری رائے سب سے زیادہ صائب ہے، اور اس میں کسی طرح کی بھی کوئی پیچیدگی پیدا نہیں ہوتی. بہرحال اس سورہ مبارکہ کا جو اسلوب ہے میں نے عرض کیا دعائیہ ہے. البتہ قرآن مجید کے علم اور حکمت کے اعتبار سے، اس کے فلسفے کے اعتبار سے ایک بات سمجھ لینی چاہیے. قرآن کا فلسفہ یہ ہے کہ بنیادی ہدایت ہر انسان کے دل میں موجود ہے، بالقوہ پوٹینشلی. یہ جو قرآن مجید یا اللہ کی کتابیں نازل ہوتی ہیں یہ انہیں ایکٹیویٹ کرتی ہیں، وہ اندر کے جو ڈورمنٹ کانشسنس ہے، خابیدہ شعور جو ہے اسے بیدار کر کے، اور پھر یہ کہ اسے اجاگر کرتی ہیں. ہر سلیم الفطرت انسان اور سلیم العقل انسان، دو سلامتی شرط ہیں. سلیم الفطرت، نیچر پرورٹڈ نہ ہو، فطرت مسخ نہ ہو گئی ہو، عقل سلیم ہو. ان دونوں چیزوں کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ انسان از خود بغیر کسی وحی کی رہنمائی کے، بغیر کسی نبی کی تعلیم کے سے استفادہ کیے ہوئے از خود بھی کچھ حقائق تک پہنچ جاتا ہے. اور وہ حقائق کیا ہے؟ نمبر ایک یہ کہ اس کائنات کا ایک خالق ہے اور وہ ایک ہے،
اور وہ تمام صفات کمال سے متصف ہے. نمبر دو یہ کہ انسان کی زندگی صرف یہ زندگی نہیں ہے بلکہ ایک اور زندگی ہے کہ جس میں اس زندگی کے اعمال کے نتائج برآمد ہوں گے. یہ دو باتیں. اس کی زیادہ وضاحت کے ساتھ جو ہے اس کا تذکرہ آئے گا سورہ لقمان میں جہاں حضرت لقمان کی شخصیت کا تذکرہ ہے. لیکن یہاں صرف یہ بات سمجھ لیجئے کہ قرآن کا فلسفہ یہ ہے کہ ہر انسان میں ہر فرد نوع بشر میں جو اپنی ولادت کے وقت مسلم ہوتا ہے. حضور کی حدیث ہے کل مولود یولد علی الفطرہ ابواہ یحودانہ او یسرانہ او یمجسانہ. ہر بچہ نوع انسانی کا فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے. وہ فطرت کے اندر وہ ہدایت ودیت ہے. اب اگر وہ فطرت بس نہیں ہوئی اور عقل جو ہے وہ صحیح رخ پر کام کر رہی ہے تو ان دو حقائق تک وہ انسان خود پہنچ جائے گا. لیکن ان دونوں حقائق تک پہنچنے کے بعد اب وہ دست بستہ دعا کرے گا کہ اے رب اب مزید ہدایت تو مجھے عطا فرما. ایک تو یہ کہ میں کیا کروں کیا نہ کروں, میری عقل اس میں ٹھوکر کھا سکتی ہے. میں کسی اچھی چیز کو بری سمجھ سکتا ہوں, کسی بری کو اچھی سمجھ سکتا ہوں. تو مجھے صحیح صحیح راستہ صحیح صحیح راہ ہدایت پر چلا. یہ دعا ہے جو انسان کرتا ہے جبکہ وہ ایمان باللہ اور ایمان بالآخرہ تک خود پہنچ چکا ہوتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ صحیح زندگی کا رخ یہی ہے کہ جس رب کو میں نے پہچانا ہے کہ وہ اس کائنات کا خالق ہے اور مالک ہے اور رب ہے, میں اس کی بندگی کروں, اس کی اطاعت کروں, اس کا حکم مانوں, اس کے راستے پر چلوں. لیکن وہ راستہ کون سا ہے؟ اس کے لیے پھر دست بدعا ہوتا ہے کہ پروردگار تو میری رہنمائی فرما. یہ مقام ہے کہ جہاں آپ سمجھ لیجئے اپنے آپ کو بھی آج اس جگہ پر تصور کرتے ہوئے پھر اس سورہ مبارکہ کو پڑھیے کہ آپ اس مقام پر اللہ کے فضل و کرم سے پہنچ چکے ہیں کہ اللہ کو آپ نے پہچان لیا اور اس کی توحید کو جان لیا, اس کی جملہ صفات کمال سے آپ واقف ہو گئے. آپ یہ بھی وہ جان گئے کہ بڑھ کر اس کے حضور میں حاضر ہونا ہے اور وہ حساب کتاب لے گا. پھر آپ نے یہ عہد بھی کر لیا کہ اب زندگی گزارنی ہے اس رب کی بندگی میں, اسی کی فرما برداری میں. اب یہاں کھڑے ہو کر آپ پوچھتے ہیں کہ اللہ مجھے وہ تفصیلی ہدایت عطا فرما, ایسا نہ ہو کہ کبھی میں کسی راستے پر چلتا ہوا کسی پگڈنڈی پر مڑ جاؤں اور وہ تھوڑی سی جو ڈیویشن ہو میرے راستے کی وہ میری عاقبت کو برباد کر دے. یک لحظہ غافل گشتم و صد سال راہ ہم دور شد. اس لیے کہ ہوتا یہی ہے سیدھے راستے سے ذرا سی کوئی پگڈنڈی جو ہے تھوڑے سے رخ تھوڑے سے اینگل پر نکلی ہے, لیکن جب چلتے جائیں گے آپ تو جتنے آگے بڑھیں گے اس پر اس راہ صراط مستقیم سے آپ اتنے ہی زیادہ دور ہوتے چلے جائیں گے. یہ ہے قرآن مجید کی حکمت اور فلسفے کے اعتبار سے اس سورہ مبارکہ کا مقام. اب آئیے ہم بسم اللہ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے. اس پر کچھ گفتگو ہو چکی ہے تعارف قرآن کے ضمن میں کہ رحمان اور رحیم دو نام ہیں کہ جو رحمت کے مادے سے نکلتے ہیں. رحمان میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کا جوش ہے, جانی کیفیت, طوفانی کیفیت, اور رحیم میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کا دوام اور تسلسل. یہ دونوں کیفیات اللہ کی رحمت میں بیک وقت موجود ہیں جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے. ہم سمندر کو دیکھتے ہیں متلاطم سمندر ہے, اس میں ہیجان ہے, طوفان ہے. دریا کو دیکھتے ہیں کہ وہ سکون کے ساتھ چل رہا ہے, خاموشی سے چل رہا ہے, بہہ رہا ہے, مستسلسل کے ساتھ بہہ رہا ہے. ہم ان دونوں کیفیات کو علیحدہ علیحدہ دیکھتے ہیں تو ہمارا ذہن ان دونوں کو بیک وقت اس کا تصور نہیں کر سکتا, تخیل ممکن نہیں. لیکن اللہ کی رحمت کی یہ دونوں شانیں مستقلاً ہر وقت موجود ہیں بیک وقت, اسی لیے ان دونوں کے درمیان کہیں حرف عطف نہیں آئے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین. کل حمد, اور حمد کو ذہن میں رکھ لیجئے, حمد مساوی ہے تعریف جمع شکر. عام طور پر ترجموں میں ایک لفظ لایا جاتا ہے کل تعریف اللہ کے لیے, یہ کافی نہیں ہے. تعریف آپ کسی شے کی کر سکتے ہیں جس میں کوئی حسن ہے, خوبی ہے, کسی بھی اعتبار سے, خواہ آپ کو اس کے حسن و خوبی سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہو رہا. ایک
फूल है, बहुत खूबसूरत है, बस ठीक है, खूबसूरत है, आपने कहा, तारीफ कर दी। शुक्र करते हैं आप उस शय का जिससे आपको कोई फायदा पहुंचा हो, इस्तेफादा हुआ हो, आपकी कोई जरूरत पूरी हुई हो, आपकी कोई मुश्किल दफा हुई हो। और आप देखेंगे कि हम्द में ये शुक्र का पहलू गालिब है। जितनी भी दुआएं हैं हुजूर से मनकूल, शुक्र के मकाम पर वहां हम्द आता है। भूख लगी हुई थी, खाना खाया, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमनी वसक़ानी। अब यहां देखिए तर्जुमा, तारीफ नहीं, शुक्र है उस अल्लाह का जिसने मुझे खिलाया और पिलाया। आप बैतुल खला से बाहर आए, निजासतें आपसे दूर हो गई, तबीयत में इंशराह हुआ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हब अन्नी अल-अज़ा वआफ़ानी। वो शुक्र है उस अल्लाह का जिसने अज़ियत बख्शी मुझसे दूर कर दी और मुझे आफियत बख्शी। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमी, अल्लाह ताला का हुस्नो कमाल और हुस्नो जमाल अपनी जगह भी उस इंतहा का है कि जितनी तारीफ उसका हक है हम कर ही नहीं सकते, लेकिन उसके एहसानात और इनामात हम पर इतने हैं कि हम उनको भी गिन नहीं सकते। लिहाजा एक ही एहसास हमने कर दिया अलिफ लाम के साथ, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफें और कुल शुक्र अल्लाह के लिए हैं कि जो तमाम जहानों का परवरदिगार है, रब है, मालिक है। रब में एक मफहूम होता है रबूबियत का, और उसमें मफहूम शामिल होता है तरबियत का, रब बयानी समीरा। तो मालिक होना और तरबियत देना, आप जिस शय के मालिक होंगे आप चाहेंगे उसमें बढ़ोतरी हो, उसमें इजाफा हो, नशो नुमा पाए, तो ये दोनों चीजें आपस में एक दूसरे का जुड़ी हुई है, परवरदिगार भी और मालिक भी। आमतौर पर अरबी में रब का लफ्ज़ मालिक के लिए आता है, रब्बुल बैत, रब्बुद्दार, रब्बुल माल। तो मालिक वहां पर जाहिर बात है कि उससे मुराद क्या है, माल वाला, घर वाला, घर का मालिक। तो कुल शुक्र और कुल तारीफ उस अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का मालिक भी है और परवरदिगार भी है। और रहमान रहीम, रहमान है और रहीम है। अब दोबारा इसकी मैं वजाहत नहीं करूंगा। मालिक यौमिद्दीन, यौमिद्दीन का मुख्तार मुतलक है। दीन अरबी जबान में कहते हैं बदले को, दिन्ना हूं कमा दानू कमा तदीनो तो दानो, ये कहावत है, जैसे उर्दू में हम कहते हैं जैसा करोगे वैसा भरोगे, कमा तदीनो तदान तो दानो। तो ये है बदला, इसका बुनियादी मफहूम जो है वो बदला है। तो बदले का एक दिन है जिस दिन फैसला होगा कि कौन क्या कमा कर लाया है, उसे क्या बदला मिलना चाहिए, आया उसका बुराइयों का पलड़ा भारी है कि उसे सजा मिलनी चाहिए, या उसकी हसनात और नेकियों का पलड़ा भारी है कि उसे जजा मिलनी चाहिए, उसका इनाम और इकराम के साथ मामला किया जाना चाहिए। वो एक दिन है, इसे हम यौमुल क़यामा कहते हैं। और लेकिन असल बात जो यहां कही गई, यानी एक जुमले में तीन बातों का इतराफ हो रहा है, बासे बादल मौत, एक दिन आएगा कि हम मरने के बाद तमाम इंसान उठा लिए जाएंगे, फिर हिसाब किताब, फिर अल्लाह के हाँ हाजिरी होगी और हिसाब किताब होगा। और तीसरा यह कि उस हिसाब किताब के दिन का मुख्तार मुतलक अल्लाह है, यानी किसी और को अपने जहन में सहारा बनाकर आप जिंदगी गुजारें कि वो मुझे छुड़ा लेगा, या वो मुझे, वो हस्ती जो है इतनी जोरदार है कि वो मुझे बचा लेगी, इससे अपने दिल को अपने जहन को बिल्कुल पाक कर लीजिए। मालिक यौमिद्दीन, एक दूसरी जगह पर कुरान में आया है, उस रोज कोई पुकारने वाला पुकारेगा, ले मनिल मुल्कुल यौम लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, आज के दिन किसका इख्तियार मुतलक है। अब फिर कहा जाएगा अल्लाह के लिए अल वाहिद कहार, जो पूरी तरह छाया हुआ है, बस तौली है। तो मालिक यौमिद्दीन, जो जजाओ सजा के दिन का मालिक है। अब यहां से कलाम एक रुख बदल रहा है, अभी तक तो यह गायबाना अंदाज में कलाम हो रहा है, अल्लाह से खिताब नहीं आया इसमें अभी, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन। अब खिताब इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम सिर्फ तेरी ही बंदगी करते हैं और करेंगे, और हम सिर्फ तुझ ही से मदद मांगते हैं और मांगेंगे। ये तर्जुमा मैं क्यों कर रहा हूं कि ये फेल मुजारे है, अरबी जबान में फेल मुजारे हाल और मुस्तकबिल दोनों को कवर करता है। का जो है मफूल फाइली, जो है मफूल जो है इसमें ज़मीर मफूली, उसे पहले लाकर हश्र का मज़मून पैदा हो गया। हम तेरी बंदगी करते हैं, नहीं, हम तेरी ही बंदगी करते हैं और करेंगे। हाल में तर्जुमा कीजिए तो ये इजहार हाल है,
اور مستقبل میں ترجمہ کیجئے تو یہ عہد ہے، قول و قرار ہے، بہت بڑا معاہدہ ہے. وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور صرف تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں اور مانگیں گے. اس میں بھی حال کا ترجمہ اظہار حال، اللہ کرے کہ واقعی ہمارا حال وہی ہو، جب ہم یہ الفاظ کہتے ہیں تو واقعتاً ہم اس پر پورے اتر رہے ہوں کہ اسی کی بندگی کر رہے ہوں اور اسی سے ساری استعانت اور استمداد کر رہے ہوں. جہاں تک مستقبل کا تعلق ہے وہ پھر ایک عہد ہے. اہدنا الصراط المستقیم، یہ مقام وہ آ گیا کہ یہاں تک تو ہے پروردگار ہم پہنچ گئے، تیرے فضل سے، تیرے کرم سے، فطرت سلیمہ بھی تیری عطا کردہ تھی، عقل سلیم بھی تیری ودیت کردہ تھی، ان دونوں کی روشنی سے ہم یہاں تک تو پہنچ گئے. اب ہماری جو ضرورت ہے، احتیاج ہے، وہ کیا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم، ہدایت بخش ہمیں سیدھے راستے کی. یہاں دو باتیں سمجھ لیجئے، انفرادی سطح پر انسان کے لیے نہ معلوم کتنے مرحلے آتے ہیں ہر روز کہ جس میں وہ ایک چھٹک کر کھڑا ہو جاتا ہے، یہ کروں یا یہ کروں، دو آلٹرنیٹو سامنے آ رہے ہیں، فیصلہ کرنا مشکل ہو رہا ہے. قدم قدم پر ہدایت کی ضرورت ہے. اور اجتماعی طور پر نوع انسانی تین بڑے بڑے تمدنی مسائل میں واقعہ یہ ہے کہ تسلیم کر لیا جانا چاہیے کہ عقل انسانی اس کو راستہ نہیں دکھا سکتی. عام معاشرتی سطح پر مرد اور عورت کے درمیان حقوق اور اختیارات کا کیا توازن ہو، ناممکن ہے، انسان طے نہیں کر سکتا. انسان یا مرد ہے یا عورت ہے، عورت سوچے گی اپنے لحاظ، اپنے جذبات کا، اپنے خیالات کا لحاظ رکھے گی، مرد کے جذبات و احساسات کا اسے کوئی تاثر، اس کا کوئی تصور ہی ممکن نہیں. مرد سوچے گا اسے اپنے احساسات معلوم ہے، لیکن یہ کہ عورت کے احساسات سے وہ نابلد ہے، ان کو محسوس کر ہی نہیں سکتا، لا محالہ. وہ اپنے بارے میں، وہ جو بھی نظام بنائے گا اس میں وہ اپنی بالا دستی رکھے گا. وہ تو ایک ہی ہستی ہو سکتی ہے کہ جو دونوں کی خالق ہے، مرد کی بھی عورت کی بھی، اور اس کو دونوں سے محبت ہے، دونوں کا خیر خواہ ہے، دونوں کا رب ہے، دونوں کو پروان چڑھانا چاہتا ہے. اسی طرح فرد اور معاشرہ یا ریاست، حکومت اور ریاست ہمیشہ یہ چاہتی ہے کہ سارے اختیارات ہمارے ہاتھ میں آ جائیں، ٹوٹلیٹیرین سوسائٹی ہو، بس ہم حکم دیں اور لوگ اس پر چلیں. افراد یہ چاہتے نہیں، ہمیں آزادی ہونی چاہیے. اب آپ دیکھیے کہ دنیا میں کتنے جھگڑے چلتے ہیں اسی پر، فریڈم فریڈم فریڈم. وہ فریڈم واقعتاً اپنی جگہ پر ایک شے ہے، افراد کی آزادی ہونی چاہیے، لیکن افراد کی آزادی اتنا ہو جائے کہ وہ مادر پدر آزاد ہو جائے، کوئی قانون، کوئی قاعدہ، کوئی اخلاقی، کوئی حدود اور قیود جو ہے ان کا پابند نہ رہے. تو اب کہاں ہے وہ نقطۂ اعتدال کہ جس میں انسان کی انفرادی آزادی، انفرادی اختیار، اور ادھر اجتماعی مصلحتیں جو ہیں ان کو بیلنس کیا جا سکے؟ انسان طے نہیں کر سکتا، صرف اللہ ہی اس کے لیے نظام دے سکتا ہے. تیسرا مسئلہ ہے سرمایہ اور محنت، اس میں کیا توازن ہو؟ سرمایہ اور محنت دونوں مل کر کچھ بنا رہے ہیں، کچھ پروڈیوس کر رہے ہیں، اب اس میں نفع جو ہوا ہے اس میں سرمایہ کا کتنا حصہ ہونا چاہیے اور لیبر کا کتنا ہونا چاہیے، کون طے کر سکتا ہے؟ اس کے لیے بھی کہ ایسا نہ ہو کہ سرمایہ داری جو ہے آکاش بیل بن کر پورے معاشرے پر چھا جائے اور غریب بیچارہ، مزدور بیچارہ، کاشتکار بیچارہ، وہ گویا کہ چکی کے دو پاٹوں میں پس کر رہ جائے، اس کی کوئی حیثیت نہ رہ جائے. لیکن یہ کہ دوسری طرف اگر یہ کہ مزدور کا جو حق ہے اس سے زیادہ اس کو دے دیا جائے تو سرمایہ جو ہے وہ سکڑ جائے گا، شائی ہو جائے گا، وہ پھر میدان میں نہیں آئے گا. کیا کیا جائے؟ کون سا نقطہ عدل و اعتدال ہے؟ یہ تین مسائل ایسے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم، تو یوں سمجھئے کہ ایک جو بنیادی ہدایت تھی، ایک اللہ کو پہچان لینا، یہ جان لینا کہ کل حسن و جمال اور تمام انعام و اکرام کا منبع اس کی ذات ہے، وہ رحمان ہے اور رحیم ہے، اور یہ جان لینا کہ مرنے کے بعد جی اٹھنا ہے، حساب کتاب ہے، فیصلہ ہوگا جزا و سزا کا، اور مختار مطلق اس دن کا اللہ ہے. پھر یہ عہد کر لینا ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس کے بعد دعا پروردگار ہمیں ہدایت پر قائم رکھ، ہماری ہدایت میں اضافہ فرما. اس ہدایت کے لفظ کو سمجھ لیجئے، بنیادی ہدایت، تفصیلی ہدایت، قدم قدم پر ہدایت، ہدایت پر ہدایت. والذین اهتدوا زادهم هدى،
جو لوگ ہدایت کے راستے پر آتے ہیں اللہ ان کی ہدایت میں اضافہ کرتا ہے. تو یہ قدم قدم پر ہمیں ہدایت کی ضرورت ہے اور مرحلہ وار ضرورت ہے. ہدایت اس کو بھی کہتے ہیں کہ کسی نے آپ سے کوئی پتہ پوچھا, آپ نے کہا ادھر جانا, پھر دوسری گلی میں مڑنا, پھر جانا دو تین لائٹیں چلے جانا, پھر مڑنا وغیرہ وغیرہ, یہ بھی ہدایت ہے. نظری طور پر آپ نے بتایا ہے. ایک ہدایت یہ ہوئی کہ بھائی میں چلتا ہوں آپ کے ساتھ, میں آپ کو وہاں تک پہنچا دوں گا تاکہ آپ کو دقت نہ ہو, آپ نے منزل تک پہنچا دیا. ان دونوں کے درمیان, یہ تو میں نے ایک فرد کی مثال دی ہے, اللہ اور بندے کے درمیان نہ معلوم کتنے مراحل ہیں ہدایت کے. تو کسی وقت بھی انسان اپنے آپ کو ہدایت خداوندی سے مستغنا نہیں سمجھ سکتا, اور نہیں تو پروردگار جو ہدایت دی ہے اس پر ہدایت پر قائم رکھ. کیا پتہ شیطان کا کوئی حملہ, کیا پتہ ہمارے نفس کی کوئی شرارت کسی ایسے رخ پر ہمیں ڈال دے کہ اب تک کی ساری کمائی بھی ضائع ہو جائے. لہذا یہ نہ سمجھیے کہ جب یہ ساری چیزیں ان کو معلوم تھی, وہ ان چیزوں کا تو اقرار کر رہے, تو اب ہدایت کون سی مانگ رہے ہیں؟ تو ہدایت کا تو بڑا میدان کھلا ہوا ہے, اور اس ہدایت کی وہ جو میں نے آخری شکل آپ کو بتائی ہے کہ منزل مقصود تک پہنچا دے, یہ ہدایت بھی قرآن مجید میں اس معنی میں بھی لفظ آیا ہے کہ اہل جنت جب جنت میں داخل ہوں گے تو جو ترانہ حمد ان کی زبان پر اس وقت ہوگا وہ کیا ہے؟ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ, کل شکر اس اللہ کا جس نے ہمیں یہاں تک پہنچا دیا, ہدایت دی یہاں تک پہنچا دیا, اور ہم ہرگز نہ پہنچ پاتے, ہم ہرگز ہدایت یافتہ نہ ہو سکتے اگر اللہ ہی ہمیں ہدایت نہ دیتا. اہدنا الصراط المستقیم, سیدھا راستہ, صراط الذین انعمت علیہم, اس کی مزید وضاحت ہے, راستہ اس کا ان لوگوں کا جن پر تیرا انعام ہوا. یہ کون لوگ ہیں؟ اس کی وضاحت آپ کو ملے گی سورہ نساء میں, من یطع اللہ والرسول فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. چار طبقات ہیں منعم علیہم جن پر اللہ کا انعام ہوا ہے. چوٹی پر انبیاء کرام, اس کے بعد صدیقین کرام, اس کے بعد شہداء عظام, اس کے بعد عام صالح مسلمان. صالح یہ بیس لائن ہے, اس سے اوپر کا درجہ شہداء کا ہے, اس سے اوپر کا درجہ صدیقین کا ہے, اور پھر اس سے اوپر کا درجہ انبیاء کا ہے. انبیاء میں سے پھر وہ بھی ہوتے ہیں کہ جو اولو العزم میں من الرسل ہیں, لیکن یہ چار طبقات ہیں, ان کے راستے پر ہمیں چلا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, جو مغضوب علیہم نہیں ہوئے, جن پر تیرا غضب نہیں ہوا. اور غضب ہوتا ہے ان پر کہ جو ہدایت کے واضح ہونے کے بعد ہدایت کو ترک کر دیں, وہ ہے مغضوب علیہم. جنہیں ہدایت مل گئی ہو, ہدایت کو پہچان لیا ہو, پھر اپنی شرارت نفس کی وجہ سے, اپنی نفسانیت کی وجہ سے, اپنے تکبر کی وجہ سے, اپنے حسد کی وجہ سے, وہ اس رد, اس حق کو رد کر دیں, اس کو ترک کر دیں, ان پر اللہ کا غضب آتا ہے. اور اس میں اس کی بہت بڑی مثال تاریخ کے اعتبار سے یہودی ہیں. اللہ نے انہیں ہدایت دی, کتابیں عطا کی, تورات, انجیل, زبور, سینکڑوں نبی ان میں مبعوث کیے. 1400 برس تک نبوت کا تار ٹوٹا ہی نہیں, مسلسل. ابتدا میں بھی دو نبی, موسیٰ اور ہارون, اور اختتام پر بھی دو نبی, عیسیٰ اور یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام, اور ان کے مابین کوئی لمحہ نہیں آیا ہے تاریخ بنی اسرائیل میں جبکہ کوئی نہ کوئی نبی موجود نہ ہو. لیکن انہوں نے اپنی شرارت نفس کی وجہ سے ہدایت تورات سے بھی منہ موڑا, اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ ہدایت محمدی سے, ہدایت قرآنی سے بھی صلی اللہ علیہ وسلم منہ موڑا. وہ ہے مغضوب علیہم والضالین, اور نہ ہی گمراہ ہوئے. یہ لفظ جو آتا ہے عربی زبان میں گمراہ کا بھی ہے, اور تلاش حق میں بھٹکنے والے کا بھی ہے. ایک وہ شخص ہے جس پر حق ابھی واضح نہیں ہوا, وہ تلاش میں ہے, اس کے لیے بھی ضال کا لفظ آئے گا. اسی طرح کوئی شخص کسی کے عشق اور محبت میں ایسا ہو جائے, دیوانہ ہو جائے, اس کو بھی ضال کہتے ہیں, یعنی اس کے اوپر جذبات کا اتنا غلبہ ہو گیا ہے کسی کی محبت اور عشق کی بنا پر. تو حضور کے لیے یہ لفظ آیا ہے وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدًا, اور یہ تو سورۃ الضحیٰ ہے, اکثر بیشتر لوگوں کو یاد ہوگی.
تو یہ جو ضلال کا لفظ ہے اس میں سمجھ لیجئے ضروری نہیں ہے کہ وہ گمراہ ہو، بلکہ وہ بھی کہ جو ابھی راہ ہدایت کی طلب میں، اس کے حصول کے لیے اس کی تلاش میں کوشاں ہیں، اور وہ بھی کہ جو کسی مغالطے کی وجہ سے حق سے منحرف ہو جائے، یہ بھی جان لیجئے کہ ایک ہے بدنیتی، تکبر، حسد، حق کو جان کر پہچان کر رد کر دینا یا چھوڑ دینا یا ترک کر دینا، ایک ہے کسی غلطی میں کسی جذبات کے اندر آ کر کسی غلو کے اندر مبتلا ہو کر اور حق سے منحرف ہو جانا. اس کی جو سب سے بڑی مثال ہے وہ نصارہ ہے، عیسائی ہے. حضرت مسیح کو انہوں نے مانا لیکن غلو کیا. یہ لفظ آئے گا آگے، لا تغلو فی دینکم، اپنے دین میں غلو نہ کرو. جیسے ہمارے ہاں بھی بعض لوگ ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی محبت کے اظہار میں غلو کر جاتے ہیں. یہ انتہا درجے کو ہو گیا تھا حضرت مسیح علیہ السلام کے ماننے والوں میں، اور اس کی بنا پر انہوں نے تثلیث کا عقیدہ ایجاد کر لیا اور حضرت مسیح علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا دیا. تو اس کی سب سے بڑی مثال ضالین کی کس اعتبار سے کہ ہدایت پانے کے بعد کسی بدنیتی سے نہیں بلکہ کسی اچھے جذبے میں غلو کی وجہ سے. رسول سے محبت کرنا تو اچھا جذبہ ہے، لیکن یہ محبت بھی ایک حد میں رہنی چاہیے. غلو کرے گی تو ظاہر بات ہے کہ اس کے بعد وہ گمراہی کی طرف لے جائے گی. یہ ہے اس سورہ مبارکہ کا ترجمہ، اور اس کے بعد آخر میں آمین کہنا یہ مضمون بھی ہے، کہنا چاہیے. البتہ اختلاف یہاں بھی صرف اتنا ہے کہ نماز میں جب آپ امام کے ساتھ ہیں، وہ اگر جہری قرات کر رہا ہے تو آیا اس کے بعد آپ کو بھی بالجہر کہنا ہے آمین یا نہیں کہنا، یہ اختلاف ہے. ان میں کوئی فرق واقع نہیں ہوتا، یہ چیز متفق علیہ کہ کہنا ہے آمین. بلکہ یہ آمین تو یہودیوں میں ہے، یہ آمین جو ہے یہ عیسائیوں میں بھی ہے. ان کی بھی جو پریئر لارڈز پریئر ہے اس کے بعد آمین، وہ آمین کہتے ہیں. فرق وہ لفظ ایک ہی ہے، اس لیے کہ عبرانی زبان اور عربی زبان، یا تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ دونوں بہنیں ہیں، کوئی ایک مشترک زبان تھی ان کی ماں جس کی یہ دو بیٹیاں ہیں، اور یا یہ کہنا پڑے گا کہ عربی زبان کی ماں جو ہے وہ عبرانی زبان ہے. بہرحال بڑا قریبی رشتہ عربی کا اور عبرانی کا ہے، اس اعتبار سے وہ آمین. اب آپ کو معلوم ہے ہم السلام علیکم وہ کہتے ہیں، وہ سلام سلام کہتے ہیں، فرق کیا ہے؟ وہ تو تلفظ کا فرق ہے. اسی طریقے سے اور بہت سے الفاظ ہیں، میں بعد میں بتا. اب میں اس سورہ مبارکہ کے بارے میں خاص حدیث آپ کو سنانا چاہتا ہوں، اور اسی سے در حقیقت جو امام ابو حنیفہ کا موقف ہے رحمۃ اللہ علیہ، اس کی حقانیت مزید مبرہن ہو جائے گی. یعنی کیا کہ آیت بسم اللہ سورہ فاتحہ کا جز نہیں ہے. سورہ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین سے شروع ہوتی ہے. وہ میں آپ کو بتانا بھول گیا کہ جن کے نزدیک یہ سورت کا جز ہے وہ پھر جہری قرآت میں بسم اللہ الرحمن بھی بلند آواز سے کہیں گے، اور جن کے نزدیک یہ سورہ فاتحہ کا جز نہیں ہے وہ نہیں کہیں گے، وہ الحمدللہ رب العالمین سے قرآت کریں گے. تو کوئی فرق نہیں ہے بنیادی. یہ حدیث جو ہے یہ مسلم شریف میں ہے اور حدیث قدسی ہے. اس کے راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، اور اس حدیث نے اس سورت کے مضامین کا نہایت عمدہ تجزیہ کر دیا ہے. حدیث کے الفاظ سن لیجئے، قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی نصفین. اللہ تعالی فرما رہے ہیں، حدیث قدسی ہے، میں نے نماز کو، صلاۃ کو اپنے اور اپنے بندے کے درمیان آدھا آدھا تقسیم کر لیا. فنصفها لی و نصفها لعبدی، اس کا نصف جو ہے وہ میرے لیے ہے اور نصف جو ہے وہ میرے بندے کے لیے ہے. ولعبدی ما سأل، اور جو میرے بندے نے مانگا میں اسے دوں گا، میرا وعدہ ہے یا میں نے اسے دیا. اس کے بعد اس کی تفصیل آتی ہے. اذا قال العبد، جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، قال اللہ حمدنی عبدی، جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، اللہ فرماتا ہے میرے بندے نے میری حمد کی. واذا قال الرحمن الرحیم، قال اللہ اصغ علی عبدی، جب بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم، اللہ فرماتا ہے میرے بندے نے میری ثنا کی. واذا قال مالک یوم الدین، قال اللہ تعالی مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری تمجید بیان کی، میری بزرگی بیان کی. اب یہ تین آیتیں ہو گئیں، تینوں میں اللہ کی حمد ہے، ثنا ہے، تمجید ہے. یہ تین آیتیں خالص اللہ کے لیے ہو گئیں.
اب چوتھی آیت آئی، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس کے بارے میں جب بندہ کہتا ہے اذا قال العبد ایاک نعبد و ایاک نستعین، قال اللہ تعالی ھذا ما بینی و بین عبدی ولی عبدی ما سال، یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، یہ تو یوں سمجھئے کہ یہ گرا لگ گئی ہے میرے اور میرے بندے کے مابین، اس نے مجھ سے قول و قرار کیا ہے، اس نے میری بندگی کا اعتراف کیا ہے، اس نے تسلیم کیا ہے کہ میری ہی بندگی کرتا ہے اور کرے گا اور مجھ سے مدد چاہی ہے، ھذا ما بینی و بین عبد، یہ معاہدہ ہے، معاہدہ دو فریقوں کے مابین ہوتا، یہ میرے اور میرے بندے کے مابین ہے، ولی عبدی ما سال، اور میں نے اپنے بندے کو دیا جو اس نے مانگا، وہ میری مدد چاہتا ہے، میری مدد اس کے شامل حال رہے گی، فَإِذَا قَالَ، اور جب بندہ کہتا ہے اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ، قَالَ اللَّهُ تَعَالَى هَذَا لِعَبْدِي وَلِعَبْدِي مَا سَأَلَ، یہ تین آیتیں یہ میرے بندے کے لیے، اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ، اسی صراط مستقیم کی وضاحت ہے مثبت، صراط الذین انعمت علیہم، اسی صراط المستقیم کی وضاحت ہے منفی انداز میں، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، یہ سب میرے بندے کے لیے ہے اور میں نے اپنے بندے کو دیا جو اس نے مانگا، اس کو میں نے ایک مرتبہ یہ ترازو کی شکل میں اس کو لکھوایا تھا، دیکھیے یہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ ہے وہ ترازی کی وہ ڈنڈی، واو جو ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، واو جو ہے گویا کہ وہ مٹھ ہے جس سے کہ ترازو کو پکڑا جاتا ہے، ادھر ایک پلڑا ہے جس کی تین آیتیں ہیں، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، اس کا نتیجہ کیا نکلا، ایاک نعبد، آپ نے شاید یہ سنا بھی ہو، ایک بہت ہی عمدہ قرآت کا جو ریکارڈ ہے قاری عبدالباسط عبدالصمد کا، وہ یہیں سے چل کر سورہ فاتحہ کی قرآت کر کے ایاک نعبد پر آ کر رکتا ہے، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد، گویا کہ یہاں یہ سورت بالکل حاف ہو گئی ہے، تین آیتوں میں اللہ کی حمد ہے، ثنا ہے، تمجید ہے، جس کا نتیجہ ہم تیری ہی بندگی کرتے ہیں، تیری ہی اطاعت کریں گے، لیکن اب اس کے بعد سوال، ایاک نستعین، اسی کی جو استعانت کیا درکار ہے ہمیں، ہدایت، ہدایت سب سے بڑی استعانت ہے، ہدایت ہی تو سب سے بڑی مدد ہے، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، یہ ایاک نستعین کے حکم کے ساتھ یہ تین آیتیں آ گئیں، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی نصفین فنصفها لی ونصفها لعبدی ولعبدی ما سأل، اللہ تعالیٰ اس سورہ فاتحہ کا جو اصل مفہوم ہے وہ بھی ہمارے ذہنوں پر، ہمارے شعور کی سطح پر اسے اجاگر کیے رکھے، ہمیں توفیق دے کہ جب بھی پڑھیں، جب بھی سنیں تو وہ کیفیت اگر ہو جائے، اس لیے کہ ایک حدیث ہے کہ الصلاۃ معراج المومنین، نماز تو اہل ایمان کے حق میں معراج کے درجے میں ہے، اس حوالے سے ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ کوئی وقت ایسا آ سکتا ہے کہ انسان کو واقعتاً، روح انسانی واقعتاً اللہ کے یہ جواب سنے، انہونی بات نہیں ہے، ہوتا ہے خطاب آخر، اٹھتا ہے حجاب آخر، کرتے ہیں خطاب آخر، یہ تو ہوتا ہے، مخاطبہ الہی، یہ تو میں نے عرض کیا کہ ثابت ہے، مخاطبہ، محادث اور تحدیث، اللہ بندوں سے کلام کرتا ہے،